बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। एक बार फिर आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। इस वीडियो में इसराइल की हम बात करेंगे, एक ऐसे मर्द मुजाहिद की बात करेंगे जिसने इसराइल को नाकों चने चबा दिए, दांतों तले पसीना आ गया जिसकी वजह से इसराइल को। एक मर्द मुजाहिद जिसने पूरे इसराइल को, उसकी फौज को नाकारा बनाकर रख दिया। एक मर्द मुजाहिद, उस एक मर्द मुजाहिद की बात करेंगे, उसकी जुर्रत की, बहादुरी की, उसके कारनामों की बात करेंगे। एक ऐसा शख्स जो हमें कहीं किसी जगह एक उम्मीद, एक मुस्कुराहट, एक वलवला, एक अज़्म, एक हौसला दे जाता है, उसकी बात करेंगे। इसके साथ साथ एक सोच और कुछ चीज़ें पढ़ने के बाद, कुछ खबरें पढ़ने के बाद, कुछ बयानात पढ़ने के बाद, कुछ विजुअल्स मुसलसल देखने के बाद मेरे जहन में पैदा हुई। मैं चाहता हूं मैं उस सोच पर भी आपसे बात करूं। यह सोच मेरी है, आपकी है, दुनिया भर में बसने वाले अरबों इंसानों की है। और सोच यह है कि इस वक्त जो फ़लस्तीनी हैं वो कितने मजलूम हैं, इस वक्त जो फ़लस्तीनी हैं वो कितने बेबस हैं, कितने लाचार हैं, कितने पिसे हुए हैं, कितने महकूम हैं, किस कदर जुल्म का शिकार हैं, किस कदर बेबस हैं ये फ़लस्तीनी माएँ, ये नौजवान, ये बुज़ुर्ग, ये बच्चे कितने बेबस हैं। ये खबरें, ये चीज़ें पढ़ते हुए कि उन पर एक जालिम है जो मुसलसल मजालिम ढा रहा है, एक सोच मेरे दिमाग में पैदा हुई। और उस सोच ने मुझे ये बातें आपसे करने पर मजबूर किया। अपने अरब हुक्मरानों को देखें, मोहम्मद बिन सलमान को देखें, शाह सलमान को देखें, यूएई के हुक्मरानों को देखें, कतर के हुक्मरानों को देखें, मिस्र के हुक्मरानों को देखें, तुर्की के हुक्मरानों को देखें, आपके अपने हुक्मरानों को देखें, इमरान खान को देखें, शाह महमूद कुरैशी साहब वजीर खारजा उनको देखें, हमारे अपने सियासतदान माजी के हुक्मरान मियाँ नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, परवेज़ मुशर्रफ, उससे पहले के लोग, इन सब को देखें, इन सब की हुक्मरानी को देखें, इन सब की ज़िंदगियों को, इनके माली हालात को, इनके कसर को, इनके ऐवानों को देखें। जिस ऐवान में बैठकर, वज़ीर आज़म हाउस में बैठकर ये फैसले करते हैं, जो ऐवान सदर हमारे जैसे गरीब मुल्क का है, जो कसर हमारे मुस्लिम दुनिया के हुक्मरानों के हैं, जो शान शौकत, चाहो जलाल उनकी ज़िंदगी का हमें नज़र आता है, उसको देखें। और फिर एक बार फिर सोचें, एक बार फिर सोचें कि बेबस कौन है। बेबस फ़लस्तीनी है या बेबस है पाकिस्तान? दुनिया में 10वीं बड़ी फौजी ताकत पाकिस्तान, वाहिद एटमी इस्लामिक सुपर पावर पाकिस्तान। बेबस कौन है? सऊदी अरब बेबस है जो दुनिया की 20 बड़ी अफवाज में शामिल है। मिस्र बेबस है, 5 मुस्लिम ममालिक मैंने आपको पहले भी बताया था जो दुनिया की 20 बड़ी अफवाज में शामिल हैं। मिस्र बेबस है, बेबस है तुर्की, बेबस है पाकिस्तान, इमरान खान बेबस है, शाह महमूद कुरैशी बेबस है, मोहम्मद बिन सलमान बेबस है, ये हमारे यूएई के हुक्मरान बेबस हैं। इन लोगों के सबके नाम, तैयब अर्दोगान बेबस है। या बेबस है फ़लस्तीन में वो नौजवान जो दुनिया की 20वीं बड़ी और इंतहाई जदीद फौजी ताकत के सामने, एक बहुत बड़ी इक्तिसादी ताकत के सामने, जिसकी पुष्ट पे दुनिया की सबसे बड़ी नहीं लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर अमेरिका खड़ी हुई है, उसके सामने, उसके टैंक के सामने पत्थर लेकर खड़ा होता है। बेबस कौन है? बेबस वो है जो टैंक के सामने पत्थर लेकर खड़ा है, या बेबस है तैयब अर्दोगान, मोहम्मद बिन सलमान, इमरान खान और हमारे दीगर हुक्मरान? बेबस कौन है? वो जो रॉकेट मारता है, ऐसा रॉकेट जो किसी जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता पैरास्ता भी नहीं है। या वो बेबस है जो इस वक्त एटमी पावर है, वो बेबस है जिसके पास दुनिया में सबसे ज्यादा तेल की दौलत दूसरे नंबर पर है, वो बेबस है जिसके पास गैस की दौलत दुनिया में सबसे ज्यादा दौलत तीसरे नंबर पर है। बेबस कौन है? बेबस वो हैं जो 41 हैं तादाद में और इस्लामी मुल्कों की फौज का हिस्सा हैं, जिसका हिस्सा फ़लस्तीन भी है। या बेबस वो बच्चियां हैं जो गिरफ्तार होती हैं, इस्राएली फौजियों के घुटनों तले अपना सर दबवाती हैं और उसके बाद दुनिया भर के कैमरों को मुस्कुरा के दिखाती हैं।
بے بس کون ہے؟ لاچار کون ہے؟ مجبور کون ہے؟ اس وقت ہمت کس کے پاس ہے؟ اس سوال کا جواب ہمیں فلسطین سے آنے والی ہر تصویر دے رہی ہے، ہر منظر دے رہا ہے، دنیا بھر کے حکمرانوں کے ڈھکوسلے دے رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی کا یہ بیان دے رہا ہے کہ اسرائیلی حملے ناقابل برداشت ہیں، ناقابل برداشت۔ تو بے بس ہم ہیں، اور یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے جو ہم اپنے آپ سے بول رہے ہیں، دنیا بول رہی ہے کہ فلسطینی بے بس ہیں۔ بات مجاہد کی کہانی کی۔ کیسے مجاہد کی کہانی کی؟ جس کے بارے میں بات کرتے ہوئے مجھے اقبال یاد آتے ہیں، جنہوں نے کہا تھا، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ اس وقت اسرائیل کو تلاش ہے ایک مرد مجاہد کی، ایک مجاہد کی جس نے دنیا کی 20ویں بڑی فوجی طاقت کو ناکوں چنے چبائے ہیں۔ نام ہے محمد دیف، عمر ہے 56 برس، ضعف کی منزل پر قدم رکھتا ہوا، ضعف کی منزل پر قدم رکھتا ہوا محمد دیف، جس نے اسرائیل کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ غزہ میں جو اس وقت کسی حد تک مزاحمت ہو رہی ہے، جو برسوں سے ہوتی رہی ہے، اور وہ مزاحمت جو ایک بڑی فوجی طاقت کے سامنے بے یار و مددگار فلسطینی کرتے ہیں، اس مزاحمت کی علامت نہیں، اس مزاحمت کا استعارہ نہیں، منارہ محمد دیف۔ یہ جو حماس کا ملٹری ونگ ہے، القسام بریگیڈ، اس کا چیف محمد دیف، اس نے کچھ 1990 میں اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ جوائن کیا حماس کو، القسام بریگیڈ کو، اور پھر اس نے اسرائیل کو بتایا کہ مجاہد کیا ہوتا ہے، جذبے سے لڑنے والا کیا ہوتا ہے، وہ کون ہوتا ہے جس کے لیے کہتے ہیں مومن ہوتے بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ اس کی بیوی وداد کی جان لی ہے اسرائیل نے اس کے 7 ماہ کے بیٹے کی جان لی ہے، اس کی 3 سال کی بچی کی جان لی ہے۔ متعدد حملے اسرائیل نے کیے ہیں، آدھا درجن بار اسرائیل نے اپنے حملوں کے ذریعے محمد دیف کی جان لینے کی کوشش کی ہے، اور اس کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹی لیکن حوصلہ نہیں ٹوٹا۔ تو محمد دیف چٹان بن کر کھڑا ہوا ہے۔ اس نے 3 اسرائیلی فوجیوں کو، غالباً 2000 کا سن تھا، اس میں اغوا کیا، اور اغوا کر کے واصل جہنم کیا۔ اس نے اب تک جو بم حملے کیے ہیں، جو فدائی حملہ آور تیار کیے ہیں، جن میں سے کوئی بھی اسرائیل میں جب جاتا ہے دشمن کی فوجوں میں، ان کی صفوں میں، تو سروں کی پکی ہوئی فصل میں سے پھل کاٹ کر واپس آتا ہے۔ اس نے وہ مجاہد تیار کیے ہیں، اور ان فدائی حملہ آوروں نے اسرائیل کو بتایا ہے کہ جس دھج سے کوئی مقتل کو گیا والا جذبہ کیا ہوتا ہے۔ تو وہ مجاہد اس نے تیار کیے ہیں محمد دیف نے، اور محمد دیف پر اسرائیل نے آدھا درجن حملے کیے ہیں اس کی جان لینے کے لیے، اور اس نے اسرائیل کو سب سے زیادہ مطلوب افراد کی فہرست میں سب سے اوپر اپنا نام لکھوایا ہے۔ یہ وہ جذبہ ہے جس کے لیے آپ سوچتے ہیں کہ کوئی ایک شخص ہے جس نے ٹکر لی ہے، جس نے للکارا ہے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا ہے، جس نے بتایا ہے کہ کیسے دشمن کے سامنے، گنوں کے سامنے، ٹینکوں کے سامنے، فضائیہ کے سامنے بھی ڈٹ کر کھڑے رہنا ہے، اور ان کو بتانا ہے ایک ایسے جذبے سے کہ ہم لڑنا جانتے ہیں، ہم مرنا جانتے ہیں، ہم عز الدین القسام بریگیڈ ہیں، اور ہم جان لینا جانتے ہیں۔ ایک ایسا جذبہ جس کے لیے آپ سوچیں تو آپ کو لگتا ہے کہ جو پوری دنیا جن کے لیے اس وقت بے بسی میں مبتلا لوگوں کا راگ الاپ رہی ہے، وہ ان لوگوں کا کمانڈر ہے، اور اس نے ہمیں ایک مسکراہٹ دی ہے۔ جب ہم شہید ہوتے بچوں کو دیکھتے ہیں، ماؤں کو دیکھتے ہیں، بزرگوں کو دیکھتے ہیں، تو ان کے درمیان ایک ایسا شخص نظر آتا ہے جو اس مضبوط ترین دشمن کو بھی ایسے ٹھکانے لگاتا ہے۔ تو ایک مسکراہٹ ہمارے چہرے پر، ایک آنکھوں میں جلتا ہوا دیا ہماری آنکھوں میں نمی کی صورت میں آتا ہے، اور ہمیں بتاتا ہے کہ اس دیے کا نام، اس مسکراہٹ کا نام، اس مسکراہٹ کی وجہ کا نام محمد دیف ہے۔ تو محمد دیف جو ہے، اس کو سلام۔ اسرائیل کے سامنے ڈٹے ہوئے حماس کے، فلسطین کے ہر مجاہد کو سلام، اور تف ہے ہم لوگوں پر، نام نہاد اسلامک لیڈرز پر، جو اب تک کچھ بھی نہیں کر سکے ہیں۔ کر سکتے تھے،
بہت کچھ کر سکتے تھے، لیکن عمل تو دور کی بات، اپنے لفظوں سے بھی اسرائیل کو للکارنے کا کام ہم نے نہیں کیا۔ دا پاتھ آف گلوری جب لکھی گئی تو محمد دیف کا فرمانا ہے کہ تمہارا زوال ہوگا۔ اس نے اسرائیل کو مخاطب کر کے کہا کہ تمہارا زوال ہوگا، فلسطین ہمارا ہے، ہمارا رہے گا، القدس ہمارا ہے، الاقصی ہماری ہے، یہ سرزمین ہماری ہے، اس کا ایک ایک حصہ ہمارا ہے، تمہارا 1 انچ پر بھی حق نہیں ہے۔ تو یہ وہ جذبہ ہے جس کی داستان مجھے آپ کو اس وقت اس لیے سنانی تھی کہ ہم ایسی داستانیں دیکھ رہے ہیں، ایسی خبریں دیکھ رہے ہیں، ایسے مناظر دیکھ رہے ہیں جن میں ہمیں نظر آتا ہے کہ فلسطینی مسلسل مظالم سے دوچار فلسطینی، اس وقت داعی اجل کو لبیک کہتے ہوئے فلسطینی ہمارا حوصلہ بھی توڑ رہے ہیں۔ ہم اللہ سے اسرائیل کے غارت ہونے کی دعا مانگ رہے ہیں، ہم اللہ سے شاید یہ دعا مانگ رہے ہیں کہ ان کی ٹینکس میں، ان کی توپوں میں کیڑے پڑ جائیں، لیکن کر کچھ نہیں رہے۔ جو کرنے والا ہے وہ ہے محمد دیف، اور یہ کہانی اسی لیے مجھے آپ کو سنانی تھی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں۔